خیبر پختونخوا حکومت نے سال 2010 میں بچوں کے تحفظ کے لیے چائلڈ پروٹیکشن بل تو اسمبلی سے پاس کرا لیا مگر بچوں کے تحفظ کے لیے کوئی عملی اقدامات نہیں کر سکی۔ اب تک چائلڈ پروٹیکشن یونٹ ایک پروجیکٹ کے طور پر چل رہا ہے جس میں پشاور میں کام کرنے والا یونٹ سے سرکاری فنڈ سے چل رہا ہے جبکہ 11 مراکز غیر ملکی فنڈ سے چل رہے ہیں۔ ہمارے 11 ڈسٹرکٹ چائلڈ پروٹیکشن یونٹ کو سپورٹ کریں، 8 ڈسٹرکٹ چائلڈ پروٹیکشن یونٹ پشاور جو ہے وہ ہم گورنمنٹ گرانٹ ایٹ سے وہ پروسیڈ کر رہے ہیں۔ صوبے کے 26 اضلاع میں صرف 12 میں چائلڈ پروٹیکشن کے مراکز کام کر رہے ہیں جن کے مطابق گزشتہ 6 سالوں میں 30,000 واقعات بچوں کے ساتھ پیش آئے، 200 بچوں کے ساتھ جنسی تشدد کے 2 واقعات نما ہوئے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ بچوں کے ساتھ واقعات میں اضافہ افسوسناک ہے۔ ہمیں اس ریالٹی کو ایکسیپٹ کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں اس کو ختم کرنے کے لیے یا اس کو مینیمائز کرنے کے لیے ہمیں پریونشن اینڈ ریسپانس سسٹم بنانا پڑے گا۔ بنو مردان کوہات صوابی ابتآباد میں واقع میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ خواتین ممبران اسمبلی بچوں کے حقوق کے حوالے سے پریشان ہے۔ بچوں پر تو بالکل وہ کرنے چاہیے کیونکہ بچے تو ابھی بہت کم سن اور کمزور ہوتے ہیں، تو ان کی تو ابھی پوری ڈیولپمنٹ، سینسز کی ڈیولپمنٹ، باڈی کی ڈیولپمنٹ، مائنڈ کی ڈیولپمنٹ، اس کے لیے تو ٹائم چاہیے ہوتا ہے۔ خیبر پختونخوا کے 12 اضلاع میں چلنے والے 11 چائلڈ پروٹیکشن یونٹ کو بین الاقوامی امدادی ادارہ 4 ملین کی امداد دے رہا ہے جو جولائی میں ختم ہو جائے گی۔ صوبائی حکومت نے چائلڈ پروٹیکشن کے حوالے سے بل تو پاس کیا ہے مگر 7 سال گزرنے کے باوجود ابھی تک پوری صوبے میں چائلڈ پروٹیکشن یونٹ قائم نہیں کیے گئے۔ کیمرہ مین محمد حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔